अस्सलाम वालेकुम रहमतुल्लाहि व बरकातहू। कैसे हैं मेरे प्यारे बहन भाई? ठीक है, शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह। मैं भी ठीक हूँ। बस 2-3 दिन हो गए वीडियो नहीं बनाई, कुछ ज़रा तबीयत ऐसी थी और बस दिल नहीं कर रहा था जो है ना वीडियो बनाने को। आज ऐसे बैठी थी तो मैंने कहा चलो मैं थोड़ी सी वीडियो बना दूँ और सबकी खैरियत का भी मालूम कर लूँ और अपनी खैरियत बता दूँ। शुक्र अल्हम्दुलिल्लाह ठीक हूँ। बस वो कहते हैं ना दवाइयों से गुजारा चल रहा है, तो दवाइयाँ तो हर बंदा आजकल के दौर में हर बंदा ही दवाइयों पे ही चल रहा है। तो सॉरी। तो मैं आज माँ बाप के मौजू पे बात करना चाहती हूँ, उन औलादों के लिए जो नाफरमान है अपने माँ बाप के, कि उस माँ बाप ने आपको पाला है, पैदा किया है, पाला है, पढ़ाया है, लिखाया है, तरबियत की है, फिर शादी की है, आपको घर वाला बनाया, बीवी वाला बनाया, बच्चों वाला बनाया, बाप बनाया। तो जब आप बाप बन जाते हो ना तो ऑटोमेटिक ही आपको पता चल जाता है कि औलाद क्या चीज़ है और माँ बाप क्या चीज़ है। जब आप अपनी औलाद को पालते हो या उनका ख्याल रखते हो, उनकी ज़रूरियात का ख्याल रखते हो, तो आपको ये एहसास नहीं होता कि हमारे माँ बाप ने भी हमारे साथ ऐसे किया होगा। तो अब वो जब वो बुढ़ापे में आ गए हैं तो आपको उनको संभालना मुश्किल हो रहा है। देखो, अगर आप 6 बहन भाई हैं या 8 बहन भाई हैं तो वो 2 माँ बाप ने आपको भी तो पाला है ना। तो क्या आप इतने भी मिल के सिर्फ 2 माँ बाप को नहीं पाल सकते? और 2 में से अल्लाह ना करे एक चला गया है, माँ चली गई है, बाप चला गया है, एक रह गया है, तो क्या वो आप पे बोझ है? उन्होंने अपनी जवानी आपको दे दी आपके लिए, अपना सुख, अपना आराम, अपना चैन, सब कुछ आप पे कुर्बान किया और आपको इस नौबत तक पहुंचाया। तो क्या जब माँ बाप बूढ़ा हो जाए तो उनकी ज़रूरतों का ख्याल कौन रखेगा? आप नहीं रखेंगे तो उन्होंने भी तो रखा है। उन्होंने तब रखा है जब आपको बोलना भी नहीं आता था, आप अपनी ज़रूरियात कह भी नहीं सकते थे। माँ बाप को पता चल जाता था कि आपको किस चीज़ की ज़रूरत है, आपको इस वक्त भूख लगी है, प्यास लगी है और किस चीज़ की आपको ज़रूरत है। वो ख़ुद भूखे रह के आपकी ज़रूरत का ख्याल रखते थे। तो क्या आज आपका हक़ नहीं है? अगर बीवियां आ गई हैं ठीक है, बीवियों के अपने हकूक़ हैं, लेकिन माँ बाप के अपने हैं। वो कहते हैं ना, अब मेरी इस बात पे बीवियां भी परेशान ना हों और ये ना कहें कि मैं गलत बात कर रही हूँ, मैं बात सही कर रही हूँ। कहते हैं ना, हर रिश्ता मिल जाता है, बीवियां भी मिल जाती हैं, औलाद भी हो जाती है, लेकिन माँ बाप चले जाएं वो कभी भी नहीं मिलते आपको वापस। तो जो बीवियां हैं ना, वो मुझसे नाराज़ नहीं हो ना, मैं एक बात कह रही हूँ। अगर आप अपने घर में ठीक हो, अपने घर में सास ससुर का ख्याल रखती हो, देखो आप अपने घर में जब अपने माँ बाप के घर में होती हैं तो माँ बाप का भी तो ख्याल रखती हैं ना। उनके दुख दर्द में तड़प जाती हैं, आप रोती हैं उनको अगर कोई तकलीफ़ पहुँचे। तो क्या आप ये नहीं सोच सकती कि वो आपके मियाँ के अगर माँ बाप हैं तो वो आपके भी माँ बाप हैं? या ये नहीं सोचती कि आपकी औलाद है, आज आप बहू हैं तो कल को आपने सास भी बनना है और आपकी बहू ने भी आना है। आज अगर आप अपने सास ससुर के साथ अच्छा करोगी तो ये उम्मीद रखो कि आपके बेटे और बहू भी आपके साथ अच्छा सलूक करेंगे, क्योंकि ये दुनिया मकफ़ात अमल है, जैसी करनी वैसी भरनी। तो मेरे बहन भाइयों, इस चीज़ का ख्याल करो। देखो, माँ बाप जब बूढ़ा हो जाता है ना तो वो अपनी ज़रूरतें नहीं बताता आपको। तो इस चीज़ का आपको ख़ुद को ख्याल रखना चाहिए कि मेरे माँ बाप को क्या चीज़ की ज़रूरत है, क्योंकि वो डरता है, वो परेशान होता है, वो ये सोचता है कि मेरे बेटे पे कितनी ज़िम्मेदारियाँ हैं, घर की, बच्चों की, बीवी की। अगर मैं भी अपनी परेशानियाँ या मैं अपनी ज़रूरत उसको बताऊँ, हो सकता है उसके पास पैसे ना हो, वो मेरी ज़रूरत पूरी ना कर सके, तो वो परेशान होगा। वो फिर भी अपनी परेशानी में जो है ना, अपनी परेशानी नहीं आपकी परेशानी देखते हैं।
کہ ہمارا بچہ پریشان نہ ہو. اگر ہم نے اپنی ضرورت اس کو بتا دی کہ ہمیں فلاں چیز کی ضرورت ہے، ہمیں دوائی کی ضرورت ہے، دوائی ختم ہو جاتی ہے، تو وہ بیچارے ڈرتے ہیں کہ جو ہے نا اب میں کیسے کہوں بیٹے کو کہ مجھے یہ لا دے، کیا پتہ اس کے پاس پیسے ہیں یا نہیں ہیں، یا وہ مجھے آگے سے کہہ دے کہ میرے پاس کچھ نہیں ہے، جھڑک دے. تو وہ اس چیز سے ڈرتے ہیں. دیکھو آپ ایسے اچھے اور فرما بردار بچے بن جاؤ کہ آپ کے ماں باپ کو کہنے کی بھی ضرورت نہ پڑے. آپ خود سے ان کا خیال رکھو. کام سے آؤ، ان کو سلام کرو، ان کے پاس بیٹھو، ان سے باتیں کرو. یہ نہیں کہ آتے ہی موبائل میں گھس جاؤ اور پھر موبائل ہی موبائل ہو. تو یہ سوچو نا کہ ہو سکتا ہے ہمارا ماں باپ سارا دن گھر میں رہے ہیں، پتہ ہے کسی نے ان کے ساتھ بات کی ہے یا نہیں کی. بہویں ہیں صاف ظاہر وہ اپنے گھر کے کاموں میں الجھی رہتی ہیں، بچوں میں الجھی رہتی ہیں، تو ان کے پاس ٹائم ہی نہیں ہوتا کہ وہ ساس کے پاس بیٹھیں یا سسر کے پاس بیٹھیں، ان سے باتیں کریں، گپ شپ لگائیں. تو بیٹے کو ضرور یہ چاہیے. میں اپنے بیٹے کے سمیت سب بیٹوں کو کہہ رہی ہوں کہ آپ اپنی ماں کے پاس بیٹھو. آپ کا باپ زندہ ہے تو اس کے پاس بیٹھو، ان سے حال احوال پوچھو. سارا دن کی جو گزری ہوئی ہے وہ ان سے پوچھو بھی آپ کا دن کیسے گزرا، اور آپ کے ساتھ جو کچھ گزرا وہ بھی بتاؤ کہ آج ہم نے یہ کیا وہ کیا، وہاں گئے یہ گئے. تو وہ خوش ہوتے ہیں کہ دیکھو ہمارا بیٹا ہم سے پوچھ رہا ہے، ہماری خیریت پوچھ رہا ہے، اور جو خود وہ سارا دن جیسے اس نے گزارا ہے وہ ہمیں بتا رہا ہے. تو میرے بچوں اس چیز کا بالکل آپ نے خیال رکھنا ہے، کیونکہ میں خود ایک ماں ہوں. میں خود اپنے بیٹے کے پاس جا کے بیٹھتی ہوں، اسے کہتی ہوں موبائل رکھ دے، میرے ساتھ باتیں کر. کیونکہ جب میں دیکھتی ہوں بہویں کام کر رہی ہیں، وہ اپنے کاموں میں مصروف ہیں، بیٹا اپنے موبائل میں مصروف ہے، تو صاف ظاہر ہے پھر میں بھی اپنا موبائل اٹھا لیتی ہوں. اب کسی نہ کسی دھیان تو لگنا ہے نا. تو تھوڑی دیر کے لیے نا وقت اپنی ماں کے لیے ضرور نکالا کریں، کیونکہ جب یہ مائیں چلی جاتی ہیں نا تو پھر بعد میں آپ کو پچھتاوا ہوتا ہے کہ کاش ہماری ماں ہوتی، ہم اس سے بیٹھ کے باتیں کرتے. آج موقع ہے، آج ٹائم ہے. اپنی ماں کے ساتھ بیٹھو، ان سے باتیں کرو، ان سے ان کی تکلیفوں کا پوچھو، انہیں تسلی دو، ان کی ہمت بڑھاؤ کہ ماں آپ پریشان نہیں ہونا، میں ہوں نا آپ کے ساتھ. شکر الحمدللہ کہ میرے بیٹے بہت اچھے ہیں، فرما بردار ہیں. اللہ ان کو اس چیز کا اجر دے گا، کیونکہ میں نہیں دے سکتی. اور وہ کہتے ہیں نا ماں کی تو ایک رات کا بھی جو ہے نا، اگر بچہ ساری زندگی بھی ماں کی خدمت کرے نا تو ایک رات کا دین نہیں دے سکتا. ماں باپ وہ چیز ہیں، لیکن جس پہ ماں باپ خوش ہو نا تو پھر اس پہ اللہ تعالیٰ بھی خوش ہوتا ہے. اور شکر الحمدللہ کہ میں اپنے بیٹوں پہ خوش ہوں اور ان کو دعائیں دیتی ہوں، ہر وقت ان کو دعائیں اور ان کے بچوں کو دعائیں دیتی ہوں. ویسے تو میں سب کے لیے ہی دعا کرتی ہوں، پوری دنیا کے انسانوں کے لیے میں دعا کرتی ہوں، کیونکہ وہ اللہ تعالیٰ کی مخلوق ہے. جب ہم ان کو دعائیں دیں گے تو پھر اللہ تعالیٰ خوش ہوگا، تو ہماری مشکلات جو ہے نا وہ آسان کرے گا. تو اس لیے میں سب کے لیے دعا کرتی ہوں، اور اپنے بچوں کے لیے بھی. جب میرا بیٹا کام پہ جاتا ہے تو پیچھے سے میں دعا کرتی ہوں. جب وہ ٹور پہ جا رہا ہوتا ہے تو وہ بالخصوص میرے سے دعا لے کے جاتا ہے. میں پڑھ کے اس کے اوپر پھونکتی ہوں، اسے پیار کرتی ہوں، اس کا منہ چومتی ہوں، ماتھا چومتی ہوں، پھر اسے بھیجتی ہوں کہ جا تیرا اللہ نگہبان، اور خیریت سے جا اور خیریت سے واپس آ، جہاں تیرا پیر ہو وہاں خیر ہو. تو اتنی دعائیں جب تک وہ مجھے نظر آتا رہتا ہے، میں دروازے میں کھڑی ہو کے اسے دیکھتی رہتی ہوں اور دعائیں کرتی رہتی ہوں، اور کہتی ہوں اللہ تعالیٰ میں نے تیرے سپرد کیا اپنا بچے کو، اور تو نے اسے خیر خیریت سے میرے پاس واپس لانا ہے. تو شکر الحمدللہ میرے بیٹے بہت اچھے ہیں. بڑا بیٹا کراچی میں رہتا ہے، اللہ اس کو بھی ہدایت دے، وہ بھی بہت اچھا ہے. میں ایسے کیوں اس کو برا کہوں. بس وہ بیوی بچے ہوتے ہیں نا، ہیں تو مزدور بچے نا، تو وہ اپنے بیوی بچوں کا چلو خرچہ اٹھا لیتے ہیں. مجھے اس چیز کی بھی خوشی ہوتی ہے کہ چلو وہ اپنا گھر تو سنبھال رہے ہیں نا، ہمیں تو ٹینشن نہیں ہے نا. تو شکر الحمدللہ، اللہ تعالیٰ سب کے بچوں کو لائق فائق کرے اور اپنے ماں باپ کا فرما بردار بنائے. اس موضوع پہ باتیں تو بہت ہیں، لیکن پھر وہی بات آ جاتی ہے ٹائم کی کمی. میں 10 منٹ کی جو ہے نا ولاگ بناتی ہوں، تو
تو آپ زیادہ سے زیادہ میرے جو ہے نا ویڈیو کو دیکھا کریں اور لائک کیا کریں اور مجھے سپورٹ کیا کریں. آپ کی مہربانی ہوگی. اللہ آپ کو خوش رکھے اپنے گھروں میں، اپنے گھر والوں کے ساتھ، بچوں کے ساتھ. اور اسی کے ساتھ مجھے اجازت دیجیے. اللہ حافظ. اور میرے جو ہے نا اس کا یعنی کہ میرے اپنے نام پہ بنا ہوا ہے جو میرا یوٹیوب چینل ہے نا، کوثر پروین کے نام کا. تو آپ اسے زیادہ سے زیادہ شیئر کریں. اللہ حافظ.